अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेजबान खालिद हमीद। फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अमेरिका की नायब मुआविन वजीर खारजा बराए जुनूबी और वस्ती एशिया एलिस वेल्स ने कहा है कि अमेरिका पाकिस्तान को अफगानिस्तान में इस्तेहकाम के हल का एक इंतहाई कलीदी जुज़्व गर्दानता है। पाकिस्तान ने अफगान सदर अशरफ गनी की जानिब से अफगानिस्तान में क़याम अमन के लिए तालिबान को मुज़ाकरात की पेशकश का खैर मक़दम किया है और अमेरिका ने भारत और पाकिस्तान पर जोर दिया है कि वो बाहमी तनाव को कम करने के लिए आपस में बातचीत करें। और अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे बराए मुहाजिरीन का कहना है कि पाकिस्तान में मुक़ीम इंदराजशुदा अफगान पनागुज़ीनों की उनके आबाई वतन वापसी का अमल 1 मार्च से दोबारा शुरू कर दिया गया है। और रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने कहा है कि उनकी फौज ने मुतादिद जौहरी हथियारों की आजमाइश की है और एक इंतहाई ताकतवर हथियार सरमद तैयार किया है जो गैर महदूद फासले तक मार कर सकता है और किसी भी मिसाइल शिकन निजाम को से गुजर सकता है। और व्हाइट हाउस की कम्युनिकेशन डायरेक्टर होप हिक्स मुस्ताफी हो रही हैं। वो सदर डोनाल्ड ट्रंप की सबसे काबिल एतमाद मुआविन रही हैं। ये 3 शह सुर्खियां और तफसील कुछ देर के बाद। और अब खबरों की तफसील। हमारे पास खबरें हैं कि पाकिस्तान ने अफगान सदर अशरफ गनी की जानिब से अफगानिस्तान में क़याम अमन के लिए तालिबान को मुज़ाकरात की पेशकश का खैर मक़दम किया है। हम इस सिलसिले में बात करेंगे अपने नुमाइंदे इस्लामाबाद में। और इसके अलावा अमेरिका के नायब मुआविन वजीर खारजा ने भी कहा है कि अमेरिका पाकिस्तान को अफगानिस्तान में इस्तेहकाम के हल का एक इंतहाई कलीदी जुज़्व गर्दानता है। तो इस पर बात कर रहे हैं हम मोहम्मद इश्तियाक से। जी इश्तियाक। जी, अफगान सदर ने कल काबुल में काबुल प्रोसेस नामी कॉन्फ्रेंस में जब अफगान तालिबान को मुज़ाकरात की गैर मशरूत दावत दी थी, तो उसके बाद इस्लामाबाद में तैनात अफगानिस्तान के सफीर ने पाकिस्तान की कौमी सलामती के मुशीर नासिर खान जंजुआ से मुलाकात की और उन्हें इस सारे जो भी तजावीज़ थी और जो ऐलान था अफगान हुकूमत का, उस बारे में उन्होंने उन्हें आगाह किया और ये भी बताया कि न सिर्फ अमन के लिए तालिबान को मुज़ाकरात की पेशकश की गई है, बल्कि सदर अशरफ गनी ने पाकिस्तान के साथ करीबी रवाबित का पैगाम भी दिया है, जिसे नासिर खान जंजुआ ने एक खुशाइन पेशरफ करार देते हुए इसका खैर मकदम किया और ये भी कहा कि पाकिस्तान की हुकूमत का ये मौक़िफ़ रहा है कि वो अफगानिस्तान में अफगानों की ज़ेर क़यादत अमन अमल की तमाम इलाकाई और बैनुल अक़वामी कोशिशों की हमायत जारी रखेगा। ये वो पैगाम था जो पाकिस्तान की तरफ से दिया गया। अफगान सफीर ने इस मौके पर यह भी कहा कि ये एक मौका है और पाकिस्तान और अफगानिस्तान मिलकर अगर ये काम करें तो इसके नतायज और इसके सूदमंद नतायज दोनों ममालिक के लिए फ़ायदेमंद होंगे। इसलिए दोनों के दरमियान ताउन बड़ा ज़रूरी है और इस मौके को हाथ से जाने नहीं देना चाहिए। अच्छा, ये बताइए कि तालिबान की तरफ से कोई रद्द अमल सामने आया है इस सारे मुज़ाकरात का? जी, कुछ ज़राए अबलाग में तो इस बारे में बातचीत हो रही है। खबर इदारे रॉयटर्स ने भी ये खबर दी है, लेकिन बाज़ाब्ता तौर पर अभी तक उनकी तरफ से इसे कबूल करना या ना करने के बारे में कुछ नहीं कहा गया है, जिसका इंतज़ार किया जा रहा है। और अगर अफगान तालिबान की तरफ से ये जो रिपोर्टेडली एक बयान सामने आया भी है, इस पर अभी काबुल हुकूमत की तरफ से कुछ नहीं कहा गया है, तो इसका इंतज़ार है। लेकिन इससे पहले रवा हफ्ते ही 2 हफ्ते कबल ही तालिबान ने 2 मरतबा एक खुले खत के जरिए अमेरिका से भी कहा था कि अफगान मसले का हल जो है वो मुज़ाकरात के जरिए तलाश किया जाना चाहिए। पाकिस्तान की तरफ से ये ज़रूर कहा जाता रहा है कि तमाम ही फरीक बशमूल तालिबान जो है वो अमन अमल में अगर हिस्सा बने और उन्हें बनाया जाए तो यही इस मसले तनाज़े का जो एक बामानी और काबिल अमल हल मालूम होता है।
اچھا، جو امریکہ کے نائب وزیر خارجہ نے پاکستان کے بارے میں بیان دیا ہے کہ وہ ایک کلیدی جزو ہے افغانستان کے استحکام کے لیے، اس پر کوئی رد عمل سامنے آیا ہے پاکستان سے؟ پاکستان کی طرف سے ابھی تک تو اس بارے میں باضابطہ طور پر تو کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا، لیکن آپ نے بالکل درست کہا، اس سے قبل بھی یہ کہا جاتا رہا ہے کہ اس خطے میں امن و سلامتی کے حوالے سے پاکستان کا ایک اہم کردار ہے، اور شاید یہی وجہ ہے کہ جب ایک روز قبل صدر اشرف غنی نے طالبان کو غیر مشروط مذاکرات میں شمولیت کی دعوت دی، تو وہیں انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ پاکستان کے ساتھ بھی ایک نئے باب کا، ایک نئے دور کا آغاز کرنا چاہتے ہیں اور پرانی رنجشوں اور دوریوں اور اختلافات کو بھلانا چاہتے ہیں۔ تو اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ پاکستان کا کردار تو ہے، اسی لیے پاکستان کو افغانستان میں امن و سلامتی کے لیے جتنے بھی کوششیں ہو رہی ہیں اس میں کسی نہ کسی حوالے سے پاکستان کو شامل کیا جاتا رہا ہے، اور پاکستان اس 4 ملکی گروپ کا بھی حصہ ہے جس میں افغانستان، پاکستان، امریکہ اور چین شامل ہیں، اور یہ گروپ بھی یہ کوششیں کرتا رہا ہے کہ طالبان اور افغان حکومت کے درمیان براہ راست بات چیت ہو، اور اس سلسلے میں کچھ پیش رفت ہوئی بھی تھی، لیکن پھر وہ بعد میں تعطل کا شکار ہو گئی۔ امریکہ نے بھارت سے کشیدگی دور کرنے کے لیے بھی پاکستان پر زور دیا ہے کہ وہ بات چیت کا آغاز کریں، اس بارے میں پاکستان اور بھارت کے درمیان جو کشیدگی ہے اس میں خاصا اضافہ ہوا ہے گزشتہ 1.5-2 سالوں میں، اور خاص طور پر کشمیر میں لائن آف کنٹرول پر جو فائرنگ اور گولہ باری کے واقعات تواتر سے ہو رہے ہیں، اس سے دونوں ہی جانب، نہ صرف سیکیورٹی فورسز کے اہلکار بلکہ عام شہریوں کا بھی جانی نقصان ہوا ہے۔ اسی حوالے سے جب امریکہ کے محکمہ خارجہ کی ترجمان سے نیوز بریفنگ میں یہ سوال پوچھا گیا تو ان کا کہنا تھا کہ اگر دونوں ملکوں کو مل بیٹھ کر اس معاملے پر بات کرنی چاہیے اور اس کشیدگی کا حل تلاش کرنا چاہیے، اس کشیدگی کو کم کرنا چاہیے۔ اس سے پہلے بھی امریکہ کی طرف سے اس طرح کی جو پیغام ہے وہ آتا رہا ہے، لیکن پاکستان اگرچہ یہ کہتا ہے کہ وہ تو بات چیت کے لیے تیار ہے، لیکن بھارت کا یہ موقف ہے کہ وہ کسی ثالثی فریق کے بغیر ہی پاکستان سے براہ راست بات کرے گا۔ بہت شکریہ اشتیاق آپ کا۔ یہ تھے ہمارے نمائندے محمد اشتیاق، جن سے ہم آج کے اہم خبروں پر گفتگو کر رہے تھے۔ اقوام متحدہ کے ادارے برائے مہاجرین کا کہنا ہے کہ پاکستان میں مقیم اندراج شدہ افغان پناہ گزینوں کی ان کے آبائی وطن واپسی کا عمل 1 مارچ سے دوبارہ شروع کر دیا گیا ہے۔ افغان مہاجرین کی واپسی کا عمل گزشتہ سال دسمبر میں معمول کے مطابق موسم سرما کے سبب روک دیا گیا تھا۔ اقوام متحدہ کے ایک ذیلی ادارے نے خلیج گوانٹانامو بے میں قائم امریکی حراستی مرکز میں سن 2006 سے قید ایک پاکستانی شہری کی حراست کو غیر قانونی قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ اسے فوری طور پر رہا کیا جانا چاہیے۔ عالمی ادارے کے ورکنگ گروپ برائے آربیٹریٹری ڈیٹینشن نے اپنی رپورٹ میں عمار البلوچی نامی پاکستانی شہری کی حراست کو غیر قانونی اور انسانی حقوق سے متعلق بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ البلوچی کو اپنی غیر قانونی حراست کے خلاف قانونی چارہ جوئی کا حق بھی ملنا چاہیے۔ روس کے صدر ولادیمیر پوٹن نے کہا ہے کہ ان کی فوج نے متعدد جوہری ہتھیاروں کی آزمائش کی ہے، جن میں وہ کروز میزائل بھی شامل ہیں جو غیر محدود فاصلے تک مار کر سکتے ہیں اور کسی بھی میزائل شکن نظام کو توڑ سکتے ہیں۔ وہ روس کے 18 مارچ کو ہونے والے انتخابات سے قبل قانون سازوں سے اسٹیٹ آف دی نیشن خطاب کر رہے تھے۔ پوٹن تیسری مدت کے لیے انتخاب لڑ رہے ہیں اور وسیع امید ہے کہ وہ آئندہ 6 سال کی مدت کے لیے منتخب ہو جائیں گے۔ وائٹ ہاؤس کی کمیونیکیشنز ڈائریکٹر ہوپ ہکس مستعفی ہو رہی ہیں۔ وہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی سب سے قابل اعتماد معاون رہی ہیں۔ ہکس نے اپنے استعفے کا اعلان اس کے ایک روز بعد دیا ہے جب انہوں نے ایوان کی اس انٹیلیجنس کمیٹی کے سامنے متعدد سوالات کا جواب دینے سے انکار کر دیا تھا جو سن 2016 کے امریکی انتخابات میں روس کی مداخلت کی تحقیقات کر رہی ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ہکس کمیٹی کے آدھے دن تک سوال و جواب کے امتحان سے کافی پریشان تھیں اور یہ واضح نہیں ہے کہ یہ ان کے استعفے کی وجہ بنی ہے۔ صدر ٹرمپ نے ہکس کی خدمات کی تعریف کی ہے۔ یہ تھیں وہ خبریں اور رپورٹیں جو ہم نے فیس بک لائیو پر آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ شو جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں، اللہ حافظ۔